کہتے ہیں کہ امام مہدی کی خانہ کعبہ میں تصویر آئے گی. تیرا شاہی میرا شاہی بندے مست ولم میں رہیں گے. ابھی جو ناسا ہے نا امریکہ والے, وہ اوپر گئے خلا میں, ایک جو چہرہ نظر آیا نا وہ امام مہدی کا ہی تھا نا. آپ پاکستان اخبار میں اس کی تصویر آئی ہے نا, اس چہرے کے ساتھ چہرہ ملائیں جس کا مل گئی مل گیا وہ امام مہدی ہوگا. کیوں جی؟ وہ کہتے ہیں کہ 150 گنا سورج سے زیادہ وہ چہرہ آیا, اور اس کی تصویر پاکستان میں ہم نے خود دیکھی ہے, اور یہ بھی دیکھا کہ وہ آدمی پاکستان میں موجود بھی ہے. اب اس کے لیے یہی ہے کہ وہ تصویر منگواؤ, نیگیٹو منگواؤ یا پاکستان اخبار منگواؤ, اور وہ تصویر کو اس آدمی کے ساتھ ملاؤ, ملتی ہے تو امام مہدی.